بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے سبسکرائبر, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے. آج جو میں آپ کے ساتھ ٹپس لے کے آئی ہوں, خواتین کی جو بال ہوتے ہیں غیر ضروری, ان کے لیے ٹپس ہیں. ایک میری بہن ہے, انہوں نے بہت ریکویسٹ کی, تو ان کی ریکویسٹ پر انہوں نے پوچھا ہے کہ ابھی اگر ان خواتین کی چہرے کے اوپر یا گالوں کے اوپر کتنے بال نہ ہو, لیکن جو تھوڑی ہوتی ہے اس کے اوپر بال بہت زیادہ ہیں, تو آپ اس کے لیے کوئی بتا دیں تو آپ کا بہت احسان ہوگا. تو سونے میں نے اتنی ساری ویڈیو آپ لوگوں کے لیے اپلوڈ کی ہوئی ہے, کم از کم 50 ویڈیو اپلوڈ کی جا چکی ہے غیر ضروری بالوں کے اوپر. آپ کوئی سا بھی نسخہ استعمال کر کے دیکھیں, انشاءاللہ ضرور آپ کامیاب ہوں گے. سب سے پہلے تو میں آج جو آپ کو نسخہ بتاؤں گی, یہ آپ نسخہ استعمال کریں, خواتین خاص کر یہ استعمال کریں, تو انشاءاللہ پوری زندگی میں فل باڈی کے اوپر جن سے ہے نا آپ کے بال جو ختم ہو جائیں گے. ایک کیپسول ملتا ہے, ایک کیپسول ملتا ہے ایویان, آپ نے وٹامن ای کے ایویان کیپسول ہوں گے وہ آپ لے لیں, اور ایک وٹامن سی کی گولیاں ملتی ہیں اس کا نام ہے سیکون, یہ دونوں آپ لے لیں, ٹھیک ہے. اور یہ دونوں آپ نے رات کو کھا کر سونی ہے. آپ یقین کریں اس سے آپ کے جسم کے تمام بال جو ہیں جھڑ جائیں گے, کہیں پر بھی غیر ضروری بال باڈی کے اوپر جو بھی ہوتا ہے وہ بال تمام جھڑ جائیں گے, تو انشاءاللہ آپ کا یہ مسئلہ ختم ہو جائے گا. کچھ دن استعمال کریں یہ جو مکمل طریقے کا, جو دیکھیں ہمارے جسم میں کھٹائی کی بہت کمی ہوتی ہے, تو ہم اگر کوئی کھٹی چیز کھاتے ہیں تو ایک بات یاد رکھیں کہ خواتین اگر کھٹائی جیسے نیبو کا استعمال کرنا یا پھر اور اس طرح کی چیزیں استعمال کریں گی, تو اس سے ایک تو ان کا رنگ بھی نکلے گا, دوسرا ان کے چہرے پر اس قسم کی کوئی پرابلم بھی نہیں ہوگی اور بال بھی نہیں آئیں گے. آپ لوگ یہ استعمال کیجیے گا, انشاءاللہ ضرور کامیاب. اجازت دیجیے گا, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.